अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। बहरहाल आज इंतज़ार की घड़ियाँ पूरी तरह से ख़त्म हुई। क्विज़ कंपटीशन के सवालात का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आप ये वीडियो ख़त्म होने के बाद आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, सबसे पहले आपको लिंक मिलेगा, उस लिंक पर आप क्लिक कीजिए, एक पेज ओपन हो जाएगा और उसमें आप सबसे पहले आराम से पूरे सवालात को आप देख लीजिए। सबसे पहले तो आपको अपना पूरा नाम लिखना है, फिर मुकम्मल एड्रेस लिखना है, सिटी का नाम लिखना है और आप कौन से सूबे के हैं, महाराष्ट्र, गुजरात, एमपी, यूपी, आसाम, जो भी है वो आप पूरा लिखिए, स्टेट अपना, और फिर पिन कोड डालिए अपने शहर का। उसके बाद मोबाइल नंबर और एक पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो ज़रूर उसमें अटैच करें। उसके बाद नीचे पूरे 50 सवालात हैं, तो सवालात को आप पहले से अच्छे से पढ़ लीजिए, क्योंकि सवालात को समझना ही आधे इम्तिहान को पास कर लेना है। और आपको सवालों के जवाब देने में बिल्कुल जल्दबाजी नहीं करना है, कोई घाई गड़बड़ नहीं करना है, क्योंकि आपके पास तकरीबन आप समझ लीजिए 15 दिन के ऊपर है। आप आराम से सवालात पहले पढ़ लीजिए। हर सवाल के आगे यानी उसका जवाब कौन से वीडियो के कौन से पार्ट में है वो वहाँ पर आपके लिए सहूलत के लिए लिख दिया गया है। जब भी सवाल होगा आगे पार्ट नंबर लिखा हुआ है। अगर आपको जवाब आता भी है तो आप क्या करें, एक मर्तबा कंफर्म करने के लिए कि मुझे जो याद है वो सही है या नहीं है, आप उस वीडियो को ज़रूर देख लें ताकि आपके अंदर एक कॉन्फिडेंट आ जाए। पहले आप सवालात एक भले आप किसी नोटबुक पर लिख लें, उसके जवाबात वहाँ पर लिख लें, और उसके बाद क्योंकि अगर आप यहाँ पर एक बार सबमिट कर देते हैं तो फिर आपके नाम की आईडी वगैरह जो भी है, जो आप इंफॉर्मेशन फिल करेंगे वो सब हमारे पास आ जाएगी। तो दूसरी बार फिर आप अपने ही नाम से नहीं फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसलिए आप पहले इत्मीनान से किसी नोटबुक पर सारे सवाल लिख ले और उसके जवाब भी लिख ले, और लास्ट में जब भी 2, 4, 8, 10 दिन के बाद आपको पूरा आपने वीडियोस भी देख लिए, पार्ट भी देख लिए, अच्छे से आप कॉन्फिडेंट हो गए कि यही जवाब है, तो फिर आप टिक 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 करके फिर आप सबमिट कर दीजिए। क्योंकि आप जल्दबाजी में करेंगे तो गड़बड़ हो जाएंगे, फॉर्म दोबारा नहीं भर सकते। ये कई बार मैं आपको बता रहा हूँ, अगर दोबारा एक नाम से 2 बार अगर फॉर्म आएगा तो वो मुकाबले से बाहर हो जाएगा। इसलिए आपको बता रहा हूँ कि आप इत्मीनान से सवालों के जवाब दें। पहले तो सवालों को अच्छी तरीके से समझ लें, ठीक है? तो आप ये वीडियो पूरा ख़त्म कर लें, क्योंकि मैं एक अच्छा सा वाक़या भी आपको बोलने वाला हूँ, तो वो वाक़या भी आप सुन लें, और वीडियो ख़त्म होने के बाद डिस्क्रिप्शन में जाकर वो लिंक पर क्लिक करके फिर आप सारी चीज़ें तफसील से देख लें। उम्मीद है कि आपको बात समझ आ गई होगी। और क्विज़ कंपटीशन के ताल्लुक़ से जितने भी आपके सवालात हैं, हम ऐसे ही ये 15 दिन के अंदर जितने भी वीडियोज़ आएंगे, थोड़ा थोड़ा हम जो भी आपके सवाल रहेंगे उसके जवाब देने की हम कोशिश इंशाअल्लाह ज़रूर करेंगे, ताकि आपको, लेकिन आपको उसके लिए हमसे जुड़े रहना पड़ेगा, है ना? आपको यानी हमारे वीडियोस को फॉलो करना पड़ेगा, क्योंकि आपके सवालों के जवाब हम आने वाले वीडियोस में देते रहेंगे। तो आप इसके बाद आने वाले सारे वीडियोस आप देखें, ताकि आपको क्विज़ कंपटीशन के जो रूल्स रेगुलेशन हैं वो अच्छी तरीके से समझ में आ जाएंगे। अगर आप फॉलो नहीं करेंगे, आने वाले वीडियोस नहीं देखेंगे, तो उसमें आपके कौन से सवाल का जवाब दिया गया है वो पता नहीं चलेगा। बहरहाल आज के वीडियो में मैंने कल लाइव किया, कल का वीडियो पोस्ट किया, और मैंने कहा कि पहला इनाम उम्रा होगा। तो बहुत सारे लोगों के सवालात इसी को लेकर आए, और मुझे पता था कि इसी को लेकर बहुत सारे सवालात आने ही वाले हैं। तो बहुत सारे लोग ये पूछ रहे थे कि
اگر بچوں کا نام نکل گیا تو پھر عمرہ کیسے کرائیں گے؟ اور کسی اگر خاتون کا، کسی عورت کا اگر نام نکل گیا تو اس کو عمرہ کیسے کروائیں گے؟ تو یہ سارے سوالوں کے دیکھ ایک بات آپ کو بتاؤں، ہم ایک کسی بندے کو عمرہ کرانے ہی والے ہیں، تو اب اگر کسی بچے کا نکل جاتا ہے تو ہم انشاءاللہ جو اس کا یعنی اس کے والد ہے، جو اس کا خون کا رشتہ ہے، تو اس کو کرا دیں گے، کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر کسی عورت کا نکل جاتا ہے، یعنی کسی خاتون کا نکل جاتا ہے، کسی کی بہن کا، کسی کی بیٹی کا، کسی کی بیوی کا، کسی کی ماں کا اگر نکل جاتا ہے تو سب سے پہلے تو اللہ سے اچھا گمان کرے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک ممبر کو اپنے گھر کے لیے، گھر کی زیارت کے لیے قبول کیا ہے، تو ہو سکتا ہے اس کے ساتھ محرم بھی کچھ اپنا بندوبست کر کے اللہ تعالیٰ اس کو بھی پہنچا دے۔ تو گمان اچھا رکھے اللہ سے، کیونکہ جیسا گمان ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلے ویسے بھی ہوتے ہیں۔ لیکن اگر ایسا ہوتا ہے کہ کسی عورت کا ہی نکل جاتا ہے اور وہ بنا محرم کے جا نہیں سکتی، تو پھر وہ عورت اگر چاہے تو وہ اپنے گھر کے کسی بندے کو بھیج سکتی، ہم اس کو کرا دیں گے، ہے نا۔ لیکن ہم جب تک اس خاتون سے بات نہیں کریں گے، جب تک وہ اپنی رضا سے، اپنی خوشی سے بول دے کہ ہاں یہ میرے شوہر کو، میرے بھائی کو، میرے بیٹے کو، میرے ابا کو آپ بھیج سکتے ہیں، میری طرف سے اجازت ہے، تو ہم پھر ان کو بھیج دیں گے، کوئی حرج نہیں ہے، ہم کو کرانا ہی ہے۔ ہم کوئی بھی رولز اور کوئی ایسا قانون نہیں بنائیں گے کہ جس سے آپ کو تکلیف ہو اور آپ کو مشکلات پیش آئے، تو ہم انشاءاللہ وہ کروا دیں گے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ بس ہم کو ایک بندے کو عمرہ کروانا ہے، بس جس کی چٹھی نکل گئی تو ہم اس سے ایک بار بات کر لیں گے، اور وہ کس کو بھیجنا چاہتا ہے اس سے ہم اس کے لیے تیار ہو جائیں، کیونکہ وہ اس کا ہے تو وہ جس کو بھی اجازت دے دیں گے ہم اس کو بھیج دیں گے۔ تو یہ اس میں ساری چیزیں کلیئر ہو گئی، تو زیادہ یہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بہرحال اور آگے کے جو سوالات ہیں وہ ہم آنے والے ویڈیوز میں بتاتے رہیں گے، تو آپ ہمارے ویڈیوز کو فالو کریں اور ساری چیزیں ہم آپ کو بتاتے رہیں گے گاہے گاہے۔ چلیے آپ کو ایک چھوٹا سا قصہ سناتا ہوں۔ قصہ یہ ہے، چھوٹا سا ہے، شارٹ کٹ ہے۔ ایک استاذ تھے، وہ اپنے اسٹوڈنٹ کو، اپنے شاگردوں کو، طالب علموں کو کلمہ سمجھا رہے تھے، لا الہ الا اللہ کو سمجھا رہے تھے، اس کا ترجمہ بتا رہے تھے، اس کی تفسیر بتا رہے تھے، اس کے تقاضے بتا رہے تھے، اور ان کا کام یہ تھا وہ ایمان کو سمجھایا کرتے تھے۔ ایک دن ہوا ایسا کہ ایک شاگرد نے، ایک اسٹوڈنٹ نے اپنے استاذ کو ایک طوطا گفٹ میں دیا، ہدیے میں دیا، اور استاذ کو طوطا پالنے کا اور بلی پالنے کا بڑا شوق تھا۔ وہ بڑے خوش ہوئے کہ طوطا ان کے شاگرد نے ان کو ہدیے میں دیا، تو وہ اپنے درس میں، اپنے سبق میں طوطے کو بھی ساتھ لانے لگے۔ تب وہ طوطا روزانہ کلمہ استاذ کی زبان سے سنتا تھا، تو طوطا بھی یعنی اس کو کلمہ یاد ہو گیا، وہ کلمہ رٹنے لگا۔ تو کچھ دن کے اندر طوطی کی حالت ایسی ہوئی کہ دن بھر وہ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ اس کی رٹ لگاتا تھا، اور استاذ بھی بڑے خوش ہوتے تھے، آنے جانے والے بھی بڑے خوش ہوتے تھے۔ ایک دن شاگرد نے دیکھا کہ استاذ زور زور سے رو رہے ہیں، پھوٹ پھوٹ کر رو رہے ہیں، تو شاگرد نے پوچھا کہ کیا ہوا، آپ کیوں رو رہے ہیں؟ تو استاذ کہنے لگے کہ میرا جو طوطا تھا، جو تم نے ہدیے میں دیا تھا، اس پر بلی نے حملہ کیا، تو بلی نے جب حملہ کیا اس کے اوپر اور اس کو مار رہی تھی، تو طوطا چلا رہا تھا، چیخ رہا تھا، اور چیختے چیختے مر گیا۔ حالانکہ وہ دن رات کلمہ پڑھتا تھا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لیکن جب بلی کا حملہ ہوا، یعنی اس کے اوپر موت کا جب حملہ ہوا، تو سوائے چلا پکار کے اور چیخ و پکار کے اس کی زبان پر کچھ نہیں آیا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ طوطے نے صرف کلمہ رٹ لیا تھا، اس کے دل میں کچھ نہیں تھا، وہ صرف زبان سے ادا کرتا تھا، اور جب موت کا حملہ ہوا تو اس کی زبان سے کچھ بھی نہیں نکلا، سوائے چلا پکار کے، چیخ و پکار کے کچھ بھی نہیں نکلا۔ یہ سوچ کر میں رو رہا ہوں، ہم تو کلمہ پڑھتے ہیں، ہماری زبان پہ کلمہ ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم دن رات پڑھتے رہتے ہیں، اس کا اقرار بھی کرتے ہیں،
لیکن کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ کل کو ملک الموت آ جائے اور موت کا حملہ ہم پر ہو جائے، ہماری روح قبض کرنے کے لیے آ جائے، تو کہیں یہ کلمہ بھی ہمارے صرف زبان پہ تو نہیں ہے، اور جب موت کا حملہ ہو جائے گا تو ہم سوائے چلا پکار کرنے کے اور چیخ و پکار کرنے کے کچھ نہیں کریں گے۔ یہ سوچ کر میں رو رہا ہوں کہ پتہ نہیں کلمہ ہمارے دل میں اترا ہے یا نہیں۔ ایک بات یاد رکھے، زمین سے آسمان پر جانے والی سب سے بڑی چیز اخلاص ہے، نیت ہے، للہیت ہے، اور آسمان سے زمین پر آنے والی سب سے بڑی چیز توفیق ہے۔ جس کو اللہ تبارک و تعالی جتنی زیادہ توفیق دیتے ہیں اس کے اندر اتنی للہیت، اتنا اخلاص پیدا ہوتا ہے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالی سے ہمیشہ توفیق مانگا کرے، اخلاص اور للہیت مانگا کرے۔ زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ مجھے امید ہے کہ آج کے واقعے سے ہم کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ میرے لیے، پوری امت کے لیے اور پوری انسانیت کے لیے خیر اور بھلائی کی دعا کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔